جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं। मैं हूं मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक और आप देख रहे हैं मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक ऑफिशियल। जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि हमारा मुल्क एक ऐसी नागहानी आफत से गुज़र रहा है, ऐसी बीमारी से गुज़र रहा है, बल्कि ना सिर्फ हमारा मुल्क बल्कि ये पूरा आलम, ये पूरी दुनिया इस बीमारी से मुकाबला कर रही है। मुकाबला तो नहीं बनता हमारा, हम इस बीमारी से लड़ नहीं सकते, हम सिर्फ अल्लाह पाक से दुआ कर सकते हैं। मेरा मालिक ही है जो हमें इस बीमारी से बचा सके। हम कौन होते हैं कि इस बीमारी से हम का मुकाबला करें, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह दुआगो ज़रूर हैं अल्लाह ताला के हुज़ूर कि वो हमें हमारे गुनाहों की तलाफ़ी करके हमें इस बीमारी से निजात दें। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो बनाने का मकसद ये है, आपने कोरोना वायरस के मतलब बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, बहुत ज़्यादा मवाद आपने गूगल पे, आपने यूट्यूब पे, फेसबुक पे या दीगर इंटरनेट और सोशल मीडिया से वाबस्ता सोर्सेस पे देखा होगा। लेकिन ये मैं उर्दू ज़ुबान में, ये पाकिस्तानी ज़ुबान में इस वीडियो का मकसद सिर्फ़ ये है कि आसान और सादा ज़बान में इस बीमारी से मतलब आपको ब्रीफ़ कराना है कि बीमारी दरअसल है क्या है। मेरी ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में कोविड-19 कोरोना वायरस से मतलब मालूमात और इसके तदारक, इससे बचने के मतलब तमाम मालूमात इंशाल्लाह आपको मिलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं और अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। जी दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि ज़िंदगी बड़े अच्छे तरीके से गुज़र रही थी। पूरी दुनिया अपने अपने मशागल में मसरूफ़ थी। जो बढ़ाई है वो अपना काम कर रहा था, जो मिस्त्री है वो अपना काम कर रहा था, उस्ताद अपने बच्चों को तालीम दे रहा था, और ड्राइवर गाड़ियाँ चला रहा था, और सब्ज़ी फरोश सब्ज़ी बेच रहा था, और इमाम साहब अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे। लेकिन अल्लाह ताला को हमारी शायद कोई ऐसी गलती, शायद कोई ऐसी कोताही जो मेरे मालिक को अच्छी नहीं लगी, और उसने हम पर एक और आज़माइश डाल दी। अल्लाह पाक को ये नहीं था, अल्लाह पाक को ये चीज़ पसंद नहीं थी कि लोग मुझे भूल कर, इस खुदाए वाहद को भूल कर तरह तरह की गमराहियों में भटक जाएं, तरह तरह की गुनाहों में मुब्तला हो जाएं और मुझे भूल बैठे। यही हुआ कि हम उस रब को भूल बैठे और उसने हमें फिर यकजा कर दिया। उसने हमें फिर हमसे वो तमाम नेमतें छीन ली। ख्वाह हम बिज़नेसमैन थे, हमारा बिज़नेस तबाह हो गया। ख्वाह हम कारीगर थे, हमारा हुनर ख़त्म हो गया, हम किसको दिखाएं। ख्वाह हम टैलेंटेबल थे, हमारा टैलेंट ख़त्म हो गया। ख्वाह हम उस्ताद थे, हमारी उस्तादी ख़त्म हो गई। ख्वाह हम तालिब इल्म थे, हमारी पढ़ाई ख़त्म हो गई। ख्वाह हम कुछ भी थे इस दुनिया में, जो भी काम कर रहे थे वो तबाह हो गए और ये दुनिया रुक गई। तो फिर क्या हुआ, निज़ाम ज़िंदगी तबाह हो गया लॉकडाउन की सूरत में। और आज फिर हत्ता के मसाजिद और हरमैन शरीफ, बैतुल्लाह शरीफ और मस्जिद नबवी शरीफ भी वो हम जो है ना वो अल्लाह की बारगाह में झुकने से भी कासिर हो गए। हमारा झुकना भी उसको पसंद ना आया और उसने हमसे मुँह मोड़ लिया। तो ये थी हमारी नगारसात, ये तो हमारे दुआया कलिमात थे अपने अल्लाह की बारगाह में। अब आते हैं इस वायरस के बारे में, इस बीमारी की तरफ कि ये दरअसल है क्या।
اسی طرح جب ہماری زندگی خوش کرم گزر رہی تھی تو چائنا کے ایک شہر ووہان سٹی میں 31 دسمبر 2019 کو چند ایسے مریض لائے گئے جو شدید بخار، شدید کھانسی اور شدید سانس کی تکلیف میں مبتلا تھے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ چند دنوں میں لقمہ اجل بن گئے۔ اسی طرح ان لوگوں کی طرح اور بھی لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ لوگ پریشان تھے، وہاں کے لوگ پریشان تھے، حتیٰ کہ منسٹری آف ہیلتھ، چائنا کے محکمہ صحت نے اس پہ ٹیمیں بنائی، ریسرچ کی، اور پھر عالمی ادارہ صحت کو انہوں نے یہ رپورٹیں بھیجی۔ تو عالمی ادارہ صحت نے محققین کی سربراہی میں، محققین پہ مشتمل ایک ایسی تحقیق کرنے والے جو ماہر ڈاکٹر حضرات سے ان کی سربراہی میں کے ٹیم بنائی، اور انہوں نے اس جو بیماری ہے جو نمونیے سے ملتی جلتی تھی وہ اس کو کرونا وائرس ڈکلیئر کیا، اور یہ وبائی عالمی وبا قرار پائی۔ دیکھتے دیکھتے اس بیماری نے پوری دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے لیا اور بہت زیادہ ہلاکتیں ہوئی۔ تقریباً چائنا میں 30,000 کے قریب ہلاکتیں ہو گئی۔ اسی طرح یورپ، امریکہ، US میں اب دیکھ رہے ہیں دن بدن فگر بڑھ رہا ہے، اور لوگ ناسمجھ ہیں، اور ابھی تک اس کی ویکسین نہیں بن سکی، ابھی تک اس کے تدارک کے لیے سائنٹیفک طریقہ علاج دریافت نہیں ہوا۔ لیکن چند ایک ذرائع موجود ہیں جن سے اس بیماری سے لوگ شفا یاب بھی ہوئے۔ اب دیکھتے ہیں اس بیماری کی وجہ سے لوگوں نے بہت زیادہ اسٹرگل کی، سائنسدانوں نے، ڈاکٹر حضرات نے، انہوں نے اپنے جو پیشنٹ تھے ان پہ طرح طرح کے ایکسپیریمنٹ کیے، اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو شفا بھی دی۔ اب دیکھتے ہیں کرونا وائرس ہے کیا، کرونا وائرس کہاں سے آیا۔ تو کرونا وائرس جیسے کہ نام سے ظاہر ہے یہ ایک وائرس ہے، ایک وائرس کی فیملی سے تعلق رہتا ہے۔ اس طرح اگر اس کی ہم ڈیٹیل میں جائیں گے تو اس کی ڈیٹیلز بہت زیادہ لمبی ہے، لیکن ہم جسٹ یہاں سے آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ایک وائرس ہے، اور وائرس جیسے پتہ ہے آپ کو جس طرح دوسرے وائرسز ہیں، ٹھیک ہے، اسی طرح یہ بھی وائرس فیملی سے ہیں، اور اس کا جو یہ آج اس پہ جو تحقیق ہوئی ہے، ایک وائرس ہے سارس، جسے ہم سیویئر ایکیوٹ ریسپریٹری سنڈروم بولتے ہیں۔ یہ مڈل ایسٹ ریسپریٹری سنڈروم میں شامل ہے۔ حال ہی میں وبا پھیلانے والے سارس CoV-2 بھی ایک کرونا وائرس ہے، یہ اس کی ہی ٹائپس ہے، اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جانوروں سے انسانوں کی طرف منتقل ہوا ہے، جانوروں سے انسانوں کی طرف منتقل ہوا، اور یہ سارس جو ہے، یہ سارس کرونا وائرس جو ہے یہ چمگادڑ میں پایا گیا، اور اسی طرح چمگادڑ سے دوسرے جانور مثلا کتا، بلی، کیٹ میں پایا گیا۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ بیماری چمگادڑ اور اونٹوں ان جانوروں سے یہ بیماری پھیلی اور پھر انسانوں تک یہ پہنچی، اور جس وجہ سے یہ ایک انسان دوسرے انسان کو بھی اب متاثر کر رہا ہے، اور اب سلسلہ یہاں تک آ پہنچا ہے کہ تقریباً پوری دنیا اس کے ہاتھوں مفلوج ہو کے بیٹھ گئی ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ یہ وائرس ہے کیا، یہ کہاں سے آیا، کیسے پھیلا، اس کا تدارک، اور انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی ہم اس سے بچنے کے طریقے اور اس کا پھیلاؤ روکنے کے طریقے، اور اس کے بعد اس کی بیماری کی بریک بینیوں پر انشاءاللہ سیر حاصل گفتگو کریں گے۔ تو آخر میں میری آپ سے التماس ہے کہ آپ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے یا ایک انفارمیٹک ویڈیو سمجھ کے دوسروں تک ضرور پہنچائے، کیونکہ جب ایک بندہ اس کو دیکھے گا، عمل کرے گا، اور اس وجہ سے آپ لوگ کو بھی ثواب پہنچے گا، اور ہم نے اس بیماری کے خلاف جہاد کرنا ہے،
اور جہاد کرنا ہے، دوسروں کو بھی بچانا ہے، خود بھی بچنا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔